यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, मैं यकीन करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से रहेंगे। यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गए सुबह ख़त्म आमाल की किताब बाब 18 और उसके आयत 25 से गौर करना शुरू करे थे और हम बाब 18 ख़त्म करे थे। उसके बाद हम बाब 19 उठाए थे और उसके पहले 12 आयतों पर गौर करे थे। हम देखे थे कि पौलुस इफिसुस के शहर में आते हैं और वहाँ उनको चंद ऐसे शागिर्द मिलते हैं जिनको पाखरू के बारे में मालूम नहीं था कि पाखरू क्या है। जब पौलुस को इस बात का पता चलता है कि ये लोगों पे पाखरू नाजिल नहीं हुई है तो उनसे एक सवाल करते हैं। पौलुस का सवाल ये शागिर्दों से ये था कि तुमने किसका बपतिस्मा लिया? तो ये लोग बोलते हैं यूहन्ना का बपतिस्मा। उसके बाद पौलुस उनको मसीह के बारे में बताते हैं और वो यीशु मसीह पे ईमान लाते हैं और उसके बाद पाखरू उन पे नाजिल होती है। उसके बाद हम देखे थे कि पौलुस जब इबादत खाने में खुदा की बादशाहत के बारे में बताते हैं तो लोग उनके खिलाफ हो जाते हैं। उसके बाद हम देखे थे कि पौलुस तुरनस के मदरसे में तालीम देते हैं और ये 2 साल तक चलता है और आसिया के सारे लोग मसीह की खुशखबरी सुनते हैं। उसके बाद हम देखे थे कि लोग पौलुस के रुमाल को छू के अपनी बीमारी से शफा पाते हैं। खुदा जो है पौलुस को अपनी कुदरत से भर देता है। तो ये सारे बातें हम गए वक्त देखे थे। अब हम कलाम के नए हिस्से पे आएंगे और हम पढ़ेंगे आयत 13 लिखा हुआ है, यानी कि अमाल की किताब बाब 19 और उसकी आयत 13। मगर बाज़ यहूदियों ने जो झाड़ा फूकी करते फिरते थे ये अख्तियार किया कि जिनमें बुरी रूहें हों उन पर खुदावन यसू का नाम ये कह कर फूकें कि जिस यसू की पौलुस मनादी करता है मैं तुमको उसी की कसम देता हूँ। तो प्यारे भाई बहन, जब ये लोग देखे कि पौलुस क्या कर रहे हैं तो उन लोग उनकी नकल करने को लगे। अब हम देखेंगे कि आगे क्या होता है। आयत 14 और 15 में लिखा हुआ है, और स्कीवा यहूदी सरदार काहिन के 7 बेटे ऐसा किया करते थे। बुरी रूह ने जवाब में उनसे कहा कि यीशु को तो मैं जानती हूँ और पौलुस से भी वाकिफ हूँ, मगर तुम कौन हो? तो यहाँ अगर हम गौर करेंगे तो ये काहिन थे। आयत 16 में लिखा हुआ है, और वो शख्स जिस पर बुरी रूह थी कूदकर उन पर जा पड़ा और दोनों पर गालिब आकर ऐसी ज्यादती की कि वो नंगे और जख्मी होकर उस घर से निकल भागे। तो पौलुस रसूल के मौजूज़ों की जो नकल ये काहिन के बेटे करे उन पे वो चीज़ हुई, उसका ऐसा असर हुआ कि वो शर्मिंदा हो गए और बहुत बुरी तरह से जख्मी हो गए। मेरे दोस्त, खुदा के नाम के साथ आप और मैं खेलम खाली नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो हमारे साथ भी ऐसा होगा। आयत 17 में लिखा हुआ है, और ये बात इफिसुस के सब रहने वाले यहूदियों और यूनानियों को मालूम हो गई, बस सब पर खौफ छा गया और खुदावन यीशु के नाम की बुजुर्गी हुई। प्यारे भाई बहन, आप देख सकते कि इसका असर कैसा हुआ। इस बात का असर ऐसा हुआ कि शहर में जहाँ खुदा का नाम लिया नहीं जाता था, खुदा का नाम सारे शहर में फैल गया, यानी कि यीशु मसीह का नाम शहर के कोने कोने में फैल गया। इफिसुस एक ज़बरदस्त शहर था और जब ये वाक़या हुआ तो सारे लोग ये वाक़े के ज़रिए से हिल गए, यानी कि ये शहर की बुनियाद पौलुस के ये मौजूज़े के ज़रिए से हिल गई। सारे शहर में यीशु मसीह का नाम बुलंद हुआ। आयत 18 में और 19 में लिखा हुआ है, और जो ईमान लाए थे उनमें से बहुतों ने आकर अपने अपने कामों का इकरार और इजहार किया, और बहुत से जादू करने वालों ने अपनी अपनी किताबें इकट्ठी करके सब लोगों के सामने जला दी। और जब उनकी कीमत का हिसाब हुआ तो 50,000 रुपये की निकली। तो यहाँ पहली बात ये देखनी है कि जो लोग मसीह पे ईमान लाए वो लोग अपने कामों का इकरार करें। दूसरी बात यहाँ जो हम देखते हैं वो ये है कि जादूगर भी ये महसूस करे कि जादू करना गुनाह है और अपने अपनी किताबों को जला दिए। तीसरी बात यहाँ हम को देखने की ये है कि वो किताबों की कीमत भी निकाले गई और वो 50,000 रुपये थी। तो प्यारे भाई बहन,
آپ سوچ سکتے کہ خدا کیسا کام کرا کہ سارے افسس کو اپنے قدرت سے ہلا دیا۔ آیت 20 اور 21 میں لکھا ہوا ہے، اسی طرح خداوند کا کلام زور پکڑ کر پھیلتا اور غالب ہوتا گیا۔ جب یہ ہو چکا تو پولس نے جی میں ٹھانا کہ مقدونیہ اور اخیا سے ہو کر یروشلم کو جاؤں گا، اور کہا کہ وہاں جانے کے بعد مجھے روما بھی دیکھنا ضرور ہے۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ سب ہونے کے بعد پولس کا یہ ارادہ تھا کہ انہوں خدا کی خدمت گزاری کرنے کے لیے روما کو جانا۔ دلچسپی کی بات یہ ہے کہ انہوں روما کو گئے، مگر جس طریقے سے انہوں ارادہ کرے تھے اس طریقے سے انہوں روما کو نہیں گئے۔ پولس وہ آدمی تھے جو ہر جگہ جا کے مسیح کی خوشخبری سنانا چاہتے تھے۔ ہمارا بھی دل ایسا ہونا چاہیے۔ آیت 22 میں کلام بتاتا ہے، پس اپنے خدمت گزاروں میں سے 2 شخص یعنی تیموتھیوس اور ارسطس کو مقدونیہ میں بھیج کر آپ کچھ عرصہ آسیا میں رہا۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ وقت تھا جہاں پولس کورنتھیوں کو لکھے تھے، اور ہو سکتا ہے کہ تیموتھیوس اور ارسطس یہ خط لے کے گئے کورنتھیوں کو دینے کے لیے، اور یہ خط میں لکھے تھے کہ ان کے لیے افسس میں ایک بڑا اور اثردار دروازہ کھلا، مگر لوگ ان کے خلاف بھی آئے ہیں۔ تو پیارے بھائی بہن، ہم یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ مخالفت پولس کے سامنے آئی، وہ شیطانی تھی۔ افسس جو ہے غیر قوموں کے مذہب کا ایک بہت بڑا اڈا تھا جہاں شیطان کی عبادت ہوتی تھی۔ آج بھی ہم جو شیطان کی عبادت لوگوں کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ آیت 23 میں کلام بتاتا ہے، اس وقت اس طریق کی بابت بڑا فساد اٹھا۔ پیارے بھائی بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ زمانے میں کلیسیاؤں کے نامہ نہیں تھے۔ آج اگر ہم دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ کلیسیاؤں کے نامہ دیے جا رہے ہیں، مگر وہ زمانے میں ایسا نہیں تھا۔ مسیح پہ ایمان رکھنے والوں کو راہ کے لوگ بلائے جاتا تھا، کیونکہ راہ یسوع مسیح تھے اور ہیں۔ مسیح یوحنا کی انجیل باب 14 اور آیت 6 میں بولتے ہیں، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ آیت 24 میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ دیمتریوس نام ایک سونار تھا جو ارتمس کے روپہلے مندر بنوا کر اس پیشوالوں کا بہت کاموا دیتا تھا۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ جو مندر تھا غیر قوموں کا ایک بڑا مندر تھا، اور یہ مندر بزنس یعنی کہ تجارت کا ایک بہت بڑا اڈا تھا۔ یہ مندر کے اطراف ناپاکی حد سے زیادہ ہوتی تھی۔ وہاں جو ہے لوگوں کے ہاتھوں کے تراشے ہوئے مورتیوں کا بزنس ہوتا تھا۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ بیچنے اور خریدنے کی بات چیت ہوتی تھی اور دھندا ہوتا تھا۔ آیت 25 سے 27 میں لکھا ہوا ہے، اس نے ان کو اور ان کے متعلق اور پیشہ والوں کو جمع کر کے کہا کہ اے لوگو، تم جانتے ہو کہ ہماری آسودگی اسی کام کی بدولت ہے، اور تم دیکھتے اور سنتے ہو کہ صرف افسس ہی میں نہیں بلکہ تقریباً تمام آسیا میں اس پولس نے بہت سے لوگوں کو یہ کہہ کر خیال اور گمراہ کر دیا ہے کہ جو ہاتھ کے بنائے ہوئے ہیں وہ خدا نہیں ہیں۔ بس صرف یہی خطرہ نہیں کہ ہمارا پیشہ بے قدر ہو جائے، بلکہ بڑی دیوی ارتمس کا مندر بھی ناچیز ہو جائے گا، اور جسے تمام آسیا اور ساری دنیا پوجتی ہے، خود اس کی بھی عظمت جاتی رہے گی۔ پیارے بھائی بہن، دیمتریوس جو سونار تھا، اس کے بزنس میں فرق آ رہا تھا۔ انہیں تراشے ہوئے مورتیوں کو بیچتا تھا۔ اس کو اس کے خدا سے یا مندر سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، اس کو پیسوں سے دلچسپی تھی۔ تو انہیں لوگوں کو جمع کر کے آواز اٹھانا چاہتا تھا تاکہ لوگ پولس کے خلاف ہو جانا۔ آیت 28 میں لکھا ہوا ہے، وہ یہ سن کر غصے میں بھر گئے اور چلا چلا کر کہنے لگے کہ افسیوں کے ارتمس بڑی ہے۔ تو یہ لوگ شہر میں چلا چلا کر پکارنے لگے کہ افسیوں کی ارتمس بڑی ہے۔ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر ان لوگ چلائیں گے تو ان کا کام بن جائے گا۔
आयत 29 और 30 में लिखा हुआ है, और तमाम शहर में हलचल पड़ गई और लोगों ने गयुस और अरिस्तर्खुस मकदुनिया वालों को, जो पौलुस के हमसफर थे, पकड़ लिया और एक दिल होकर तमाशागाह को दौड़े। जब पौलुस ने मजमा में जाना चाहा तो शागिर्दों ने जाने ना दिया। मेरे भाई, ये शक की बात नहीं है कि अगर पौलुस मजमा में जाते तो कुचले जाते थे और उनकी मौत भी हो जा सकती थी। ऐसा तजुर्बा उन्होंने एक बार हासिल कर चुके थे जब उन्होंने गलितिया के इलाके में थे। आयत 31 में लिखा हुआ है, और आसिया के हाकिमों में से उसके बास दोस्तों ने आदमी भेजकर उसकी मिन्नत की कि तमाशागाह में जाने की जुर्रत ना करना। तो यहाँ भीड़ की भीड़ जमा हो गई थी और पौलुस का तमाशागाह में जाना खतरे से खाली नहीं था। मैं यकीन करता हूँ कि खुदा यहाँ पौलुस को बचाया, या खुदा चंद लोगों का इस्तेमाल करा पौलुस की जान बचाने के लिए। मेरे भाई, याद रखो कि खुदा की नज़र हमारे पे है और उन्हें हमको खतरों में गिरने से बचाने की ताकत रखता है। आयत 32 और 33 में लिखा हुआ है, और बास कुछ चिल्लाए और बास कुछ, क्योंकि मजलिस दरहम बरहम हो गई थी और अक्सर लोगों को ये भी खबर ना थी कि हम किस लिए इकट्ठे हुए हैं। फिर उन्होंने इस्कंदर को, जिसे यहूदी पेश करते थे, भीड़ में से निकालकर आगे कर दिया और इस्कंदर ने हाथ से इशारा करके मजमा के सामने उज़्र बयान करना चाहा। मेरे भाई, हो सकता है कि इस्कंदर मसीह पे ईमान रखने वाला था जो पौलुस के साथ था। आयत 34 में लिखा हुआ है, जब उन्हें मालूम हुआ कि ये यहूदी है तो सब हम आवाज़ होकर कोई 2 घंटे तक चिल्लाते रहे कि इफिसियों की अरतिमिस बड़ी है। तो प्यारे भाई बहन, भीड़ हद से ज़्यादा जमा हो गई थी और इतना ज़्यादा चिल्ला रही थी कि कईयों को तो ये नहीं मालूम हो रहा था कि उन लगा तमाशागाह में कई को जमा हुए हैं। आयत 35 और 36 में लिखा हुआ है, फिर शहर के मुहर्रिर ने लोगों को ठंडा करके कहा कि ए एफिसियों, कौन सा आदमी नहीं जानता कि एफिसियों का शहर बड़ी देवी अरतिमिस के मंदिर और उस मूरत का मुहाफिज है जो जियोस की तरफ से गिरी थी। बस जब कोई इन बातों के खिलाफ नहीं कह सकता तो वाजिब है कि तुम इत्मीनान से रहो और बेसोचे कुछ ना करो। तो ये जो शहर का मुहर्रिर था, लोगों को ये बताना चाह रहा था कि जो भी इस वक्त उन लगा कर रही वो हद से ज़्यादा अच्छा कर रही। मुहर्रिर का बोलने का मतलब ये था कि मंदिर और देवी अरतिमिस को कोई धक्का नहीं दे सकता। आयत 37 और 38 में लिखा हुआ है, क्योंकि ये लोग जिनको तुम यहाँ लाए हो ना मंदिर के लूटने वाले हैं ना हमारी देवी की बदगोई करने वाले। बस अगर दिमेत्रियुस और उसके हमपेशा किसी पर दावा रखते हों तो अदालत खुली हैं और सुबह मौजूद हैं, एक दूसरे पर नालिश करें। तो प्यारे भाई और बहन, दिमेत्रियुस और उनके हमपेशा काफ़ी गड़बड़ी मचाए मगर कुछ नहीं हो सका, कोई भी उन लोगों का साथ नहीं दिया। अब हम आयत 29 से 41 तक पढ़ेंगे जो कि ये बाप के आखिरी आयतें हैं। और अगर तुम किसी और अमर की तहकीकात चाहते हो तो बज़ाबिता मजलिस में फ़ैसला होगा, क्योंकि आज के बलवे के सबब हमें अपने ऊपर नालिश होने का अंदेशा है, इसलिए कि इसकी कोई वजह नहीं है और इस सूरत में हम इस हंगामे की जवाबदेही ना कर सकेंगे। ये कहकर उसने मजलिस को बर्खास्त किया। तो यहाँ ख़त्म हुआ बाब 19 और अब हम बाब 20 उठाएंगे। हम पढ़ेंगे आयत 1 और 2। लिखा हुआ है, जब हुल्लड़ मौकूफ़ हो गया तो पौलुस ने शागिर्दों को बुलवाकर नसीहत की और उनसे रुखसत होकर मकिदुनिया को रवाना हुआ और उस इलाके से गुजरकर और उन्हें बहुत नसीहत करके यूनान में आया। तो प्यारे भाई और बहन, इसका मतलब यह है कि पौलुस फिर से इथने और कोरिन्थुस को आए। आयत 3 और 4 में लिखा हुआ है, जब 3 महीने रहकर सूर्या की तरफ
جہاز پر روانہ ہونے کو تھا تو یہودیوں نے اس کے برخلاف سازش کی۔ پھر اس کی یہ صلاح ہوئی کہ مقدونیہ ہو کر واپس جائے، اور پولس کا بیٹا سوپتروس جو بیریا کا تھا، اور تھیسالونیکیوں میں سے ارسترخس اور سکندس اور گایوس جو دربے کا تھا، اور تیموتیوس اور آسیا کا تخیخس اور تروفیموس آسیا تک اس کے ساتھ ساتھ گئے۔ تو یہاں جو نامہ دیے گئے ہیں وہ سارے کے سارے یسوع مسیح پہ ایمان رکھنے والے ہیں۔ یہ لوگ پولس کے خدمت گزاری کے ذریعے سے یسوع مسیح پہ ایمان لائے تھے۔ یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو پولس کے ہاتھ کے نیچے کافی لوگ آگے تھے۔ یہ لوگ جب یسوع مسیح پہ ایمان لائے تو بات ختم نہیں ہوئی، بلکہ یہ سارے کے سارے لوگاں مسیح کی خدمت گزاری میں شامل ہو گئے۔ پولس جب یونان اور مقدونیہ میں سے ہوتے ہوئے گئے تو یہ علاقوں میں جتنے کلیسیاں انہوں قائم کرے تھے، ہر ایک کلیسیا کو گئے تھے دیکھنے کے لیے کہ کلیسیاں کیسی چل رہی ہیں۔ یہ پکی بات ہے کہ پولس ایتھنے میں، کورنتھس میں اور تھیسالونیکیوں میں، بیریا میں اور فلپی میں رکے ہوں گے۔ آیت 5 میں لکھا ہوا ہے، یہ آگے جا کر تروآس میں ہماری راہ دیکھتے رہے۔ تو یہ ایک بڑی جماعت تھی اور خدمت گزار تھے جو پولس کے ساتھ کام کرنے والوں میں سے تھے۔ یہ لوگ پولس کے ساتھ ساتھ کام کرتے تھے۔ آیت 6 میں لکھا ہوا ہے، اور عید فطر کے دنوں کے بعد ہم فلپی سے جہاز پر روانہ ہو کر 5 دن کے بعد تروآس میں ان کے پاس پہنچے اور 7 دن وہیں رہے۔ تو یہاں کلام بتاتا ہے کہ جب یہ لوگ فلپی سے نکلے تو ان لوگوں کو تروآس میں پہنچنے کے لیے 5 دن لگے۔ آج اگر فلپی سے تروآس کو جانا ہے تو فلپی سے تروآس 50 گھنٹے میں پہنچ جا سکتے ہیں۔ وہ دنوں میں سفر کافی آہستہ تھا۔ آج کے زمانے کا جو سفر کرنے کا ذریعہ ہے پرانے زمانے سے بالکل الگ ہے۔ سفر کا ذریعہ بہترین ہو گیا ہے۔ سفر کرنے کے لیے پلینا ہیں، ٹریناں ہیں اور پانی کے جہازاں بھی ہیں جو تیزی سے دوڑتے ہیں۔ مگر خدمت گزاری اگر آپ دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہوگا کہ پرانے زمانے کی خدمت گزاری اثردار تھی، لیکن آج کی خدمت گزاری اثردار نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پرانے زمانے میں لوگ خدمت گزاری پورے بوجھ سے اور خدا کی محبت اپنے دل میں رکھتے ہوئے کرتے تھے، لیکن آج خدمت گزاری بوجھ کے ساتھ نہیں ہو رہی ہے اور لوگوں کے دل میں ایک دوسروں کے لیے محبت نہیں ہے۔ خدا کی محبت خدمت گزاروں میں نہیں ہے۔ سفر کا ذریعہ بڑی تیزی سے بڑھ گیا ہے، مگر خدمت گزاری میں تیزی نہیں ہے۔ لوگ سست بن گئے ہیں۔ پولس کے زمانے میں جو خدمت گزار تھے اپنے آرامی کے بارے میں نہیں سوچتے تھے، اپنے تکلیفوں کے بارے میں نہیں سوچتے تھے، اپنے جان کے حفاظت کے بارے میں نہیں سوچتے تھے، چاہے ان کے زندگی میں کتنے بھی تکلیفیں کیوں نہ آ جاؤ، ان لوگاں خدا کی خدمت گزاری کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ آج کی خدمت گزاری میں ہم یہ بات کی کمی ضرور دیکھتے ہیں۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یا میں کلام کو روکنا چاہوں گا اور آتے سے وقت ہم آیت 7 سے غور کرنا شروع کریں گے۔ پیغام کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ اپنا رشتہ ذاتی طور سے خدا کے ساتھ قائم کریں ہیں کیا؟ پولس کیوں جگہ جگہوں پہ جا کے یسوع مسیح کی خوشخبری سنا رہے تھے؟ آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ میرے بھائی، اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگ یسوع مسیح پہ ایمان لانا اور خدا کی طرف سے گناہوں کی معافی حاصل کر کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنا۔ پیارے بھائی بہن، ہم ایک گنہگار کی حیثیت سے خدا کے ساتھ ذاتی طور سے رشتہ قائم نہیں کر سکتے۔ ہمارے گناہوں کی معافی کے ذریعے سے خدا کے ساتھ رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ خدا جو ہے یسوع مسیح کے ذریعے سے ہمارے گناہ معاف کرتا ہے۔ خدا یہ ایک ہی راستہ نکالا جس کے ذریعے سے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی ہے۔ یسوع مسیح 2000 سال پہلے ایک انسان بن کے یہ زمین پہ آئے اور ہر ایک کے گناہوں کے لیے صلیب پہ اپنی جان دیے اور اپنا پاک خون بہائے۔ ان پہ ایمان لانے سے ان کے پاک خون سے ہمارے گناہ دھو جاتے ہیں۔ میرے بھائی اور بہن، اگر آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ مذہب کے طور طریقوں پہ عمل کرنے سے آپ کو گناہوں کی معافی ملیں گی تو آپ کا یہ خیال بالکل غلط ہے۔ خدا ہم کو مذہب کے ذریعے سے جنت میں قبول کرنے والا نہیں ہے، بلکہ یسوع مسیح پہ ایمان لانے کے ذریعے سے ہم کو جنت میں قبول کرنے والا ہے۔
اپنے اندر گناہ رکھ لیتے ہوئے ہم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے۔ جنت ایک پاک خدا کی پاک جگہ ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اگر آپ یسوع مسیح پہ ایمان نہیں لائے ہیں تو کیا آج اور اب اور اسی وقت یہ فیصلہ کرنے کے لیے تیار ہیں کیا کہ آپ یسوع مسیح پہ ایمان لا کے گناہوں کی معافی حاصل کر کے ہمیشہ کی زندگی حاصل کر کے جنت میں زندگی گزارنا چاہیں کیا، وہ بھی خدا کے ساتھ؟ پیارے بھائی بہن، آپ کا یہ فیصلہ آپ کو جنت پہنچا سکتا ہے۔ آمین۔